पंजाब के वज़ीर आला साहिबा के पास बहुत अच्छा एग्जेक्टिव जहाज आ गया, तो क्या सीएम सुहेल अफरीदी साहब भी इसी तरह के खूबसूरत एग्जेक्टिव जहाज का अरेंज करेंगे? 10 रुपए बढ़ना था और अगर हम 110 बढ़ा लेते तो आप क्या कर लेते? आप बताएं, आप क्या कर लेते? रिजीम चेंज करने जो आए थे उनकी अपनी रिजीम चेंज हो रही है इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया सर। मोटरसाइकिल वालों को आपने बेनिफिट दिया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस तरह मेरी तरह गरीबों वाली गाड़ियां होती हैं, इनके मेहरान, उसका भी हम पेट्रोल नहीं अफोर्ड कर सकते, उनको किस तरह सपोर्ट करेंगे? मैं इसी वजह से मेहरान यहाँ पे लाता नहीं हूँ क्योंकि अफोर्ड नहीं होती, तो आप हमें किस तरह सपोर्ट करेंगे मेहरान वालों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, हम मौजूद हैं अडियाला जेल दहगल मोड़ पर और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है सीनियर मिनिस्टर मीना खान आफरीदी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि ये जो पेट्रोल का रेट बढ़ाया गया, ये दिलो गुर्दों की इजाजत नहीं थी, बहुत मुश्किल फैसला था, लेकिन मुल्क और कौम की मुफाद में ये फैसला करना पड़ा, तो क्या आप मौजूदा प्राइम मिनिस्टर का शुक्रिया अदा करेंगे? जी, शुक्रिया तो तब अदा करना चाहिए था जब वो जो है ना अपने कपड़े बेच रहे थे कि मुझे कपड़े बेचने हुए इस कौम के लिए, अभी उसके कपड़ों का इंतजार है, वो नाम चेंज करने का इंतजार है, वो सड़कों पे घसीटने वाला इंतजार है, अभी दूसरा पत्थर वाला जो है उनका डायलॉग आ गया है नया। देखिए, बुनियादी बात यह है कि ये जो पेट्रोल महंगा कर रहे हैं, इसका ये आलमी जो सप्लाई है इसके साथ काम ही नहीं है, ये इन्होंने करना था, ये जो है ये इन्होंने ये बम गिराना था आवाम के ऊपर, ये जुल्म करना था और इनको कोई फिक्र नहीं है। अब आवाज ना करें ना। इमरान खान के दौर में जब पेट्रोल 115 से डॉलर फी बैरल से ऊपर गया 45 से, उसके बावजूद उन्होंने उसको नहीं बढ़ाया और 150 के आसपास रखा। आज जो है 84 डॉलर फी बैरल है और ये जो है 321 रुपए के ऊपर लेके गए हैं। मतलब सीधा सीधा आप ये क्यों नहीं करते कि आप अपने खर्चात कम करें? आप ये क्यों नहीं करते कि जो IMF कहता है कि 5300 अरब रुपए की जो करप्शन हुई है उसको निकाले? आप ये क्यों नहीं करते कि मरियम को कहें कि 11-12 रुपए के जहाज खरीदने के बजाय आवाम के? उन्होंने वैसे कहा तो है कि काबीना के अरकान तनख्वाह नहीं लेंगे, सिर्फ 2 करोड़ की पता नहीं कितना है उसका इम्पैक्ट पड़ता है, क्या फर्क पड़ता है? वो जो आप लोग चूस रहे होते हैं वो निकाले, वो जो IMF जहां से आप पैसे लेते हैं और उनका सर्टिफाइड आपके ऊपर है कि आप 5300 अरब रुपए करप्शन कर चुके हैं, वो निकाले। देखिए, ऐसे नहीं चलता कि आप बोझ लाए अवाम के ऊपर, अब मजीद डालने लगे हैं और इनको पता है कि ये फॉर्म 45-47 की हुकूमत है, अवाम इनको वोट नहीं दी, अवाम इनको वोट फिर भी नहीं देंगे, अवाम के अंदर ये मकबूलियत खो चुके हैं, बिल्कुल जीरो हो चुके हैं, तो इन्होंने तो फिर अवाम के ऊपर ये जुल्म करना है। अच्छा सर, एक तो ये जानना चाहते हैं आप, इंटरनेशनली अगर हम देखें, अगर इमरान खान साहब इस वक्त बाहर होते तो ये जो हालात है ये होते? देखिए, अगर इमरान खान होते तो वो मीडिएटर का रोल प्ले करते, वो कोशिश करते कि इसके ऊपर पानी डाले, इसको इस आग को बुझाए, या ये जो हमारा नेबर कंट्री है ईरान, ये जो है इस्लामिक बरादर मुल्क है, इसके अंदर ये जुल्म ना होने देते, अपना किरदार अदा करते, ऐसे हाथ पे हाथ दरे जो है वो बैठे ना रहते। और कैसे हो सकता है कि इमरान खान होते और इस्लामिक मुल्क के साथ जो है ये ज्यादती हो रही? पॉसिबल ही नहीं है, इसलिए तो वो अंदर है। अच्छा सर, एक सूबाई वजीर साहिबा ने, आप कम से कम उनको तो शुक्रिया अदा करना चाहिए आपका कि उन्होंने कहा 110 रुपए बढ़ना था और अगर हम 110 बढ़ा लेते तो आप क्या कर लेते? आप बताएं, आप क्या कर लेते सर? देखिए, इनको शर्म आनी चाहिए और उनको आप दोष नहीं दे सकते, उनको आप कसूरवार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि उनका कनेक्शन नहीं है अवाम के साथ। जो लोग अवाम के वोट के ऊपर आते हैं उनको पता है उन्होंने अवाम के दरमियान फिर जाना है, उनसे वोट लेके आना है, वो वोट लाके वो जो है उन्होंने फिर गवर्नमेंट बनानी है, वो लोग इसका एहसास कर सकते हैं। जो लोग बूटों को पॉलिश दे के आते हैं, उनके बलबोते पे जो है हुकूमतें बनाते हैं, जिनका अवाम के साथ कोई रब्त नहीं होता, उनको क्या फिक्र है? इनको शर्म आनी चाहिए। वो जो रेडी वाला है जिसके ऊपर फर्क पड़ा है कि उसके घर में दाल आती है, चावल आता है, उसका रेट कितना बढ़ता है, उसके घर में आटा आता है, उसका रेट कितना बढ़ता है, उसके घर में चीनी आती है, उसका रेट कितना आता है। इनके पास तो 2 नंबर पैसे है, चोरी का पैसा है, 110 बढ़े, 70 बढ़े, 50 बढ़े, इनको फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उस गरीब आदमी को जरूर फर्क पड़ता है जिसको एक वक्त का खाना मिलता है और दूसरे वक्त का। अच्छा सर, आप तो माशाल्लाह साहिब सरवत है, आपको भी शायद इतना फर्क नहीं पड़ता, फर्क तो हमें पड़ता है। एक बैरिस्टर गौहर साहब को कोई फर्क नहीं पड़ता सर, उन्होंने कहा था कि हुकूमत को तो बढ़ाना ही था क्योंकि जंग लगी हुई है, वो तो फेवर में उनका ये बयान, इसको किस तरह देखते हैं? मैंने नहीं सुना कि उन्होंने ऐसा कहा है, लेकिन बिल्कुल नहीं बढ़ाना और बिल्कुल इसके हक में नहीं है और बिल्कुल जो है ये मंजूर नहीं है, बल्कि मजम्मत करते हैं कि ऐसे हालात में कि जब अवाम को मजीद ज्यादा रिलीफ की जरूरत है, आप उनके ऊपर बोझ डाल रहे हैं। बाकी चीजों में करें,
باقی چیزوں میں آپ جو ہے چیزیں کاٹے, باقی چیزوں میں جو ہے بچت کرے, ایکسپینڈیچر کم کرے, وہاں سے بچائے, انسٹیڈ کہ آپ عوام کے اوپر, اور اس کا پھر جو امپیکٹ ہے وہ پھر ایلیٹ کلاس کے اوپر نہیں پڑتا, پھر غریب عوام کے اوپر پڑتا ہے جو کہ آلریڈی پسے ہوئے ہیں, مزید آپ ان کو پیس رہے ہیں. اچھا سر, پنجاب کے وزیر اعلیٰ صاحبہ کے پاس بہت اچھا ایگزیکٹو جہاز آ گیا, تو کیا سی ایم سہیل افریدی صاحب بھی اسی طرح کے خوبصورت ایگزیکٹو جہاز کا ارینج کریں گے اپنے لیے؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں فرحاد بھائی, ہمارے پاس صرف ایک جہاز ہے, وہ ہے ہیلی کاپٹر ہے. دوسرا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ بھی ہمارا کریش کر چکا ہے, آپ کو پتا ہے. جہاز کا تو ہم نے لینا تو دور کی بات ہے, سوچا بھی نہیں ہے. اچھا, سوچا بھی نہیں ہے, اور نہ ہم یہ سوچ سکتے ہیں. اور اگر میں آپ کو یہ بتاؤں, جو جیل کے اندر ہمارا لیڈر ہے عمران خان, اگر کسی نے اس طریقے سے سوچا ان حالات کے اندر کہ جب عوام اتنی تکلیف میں ہو, ملک اس تکلیف میں ہو, اور آپ جیٹ جہاز کا سوچیں, تو پھر آپ گھر جانے کا بھی سوچیں. اچھا موٹر سائیکلوں کو آپ مینیج کریں گے, موٹر سائیکلز والوں کو, تو وہ کس طرح کریں گے, وہ کس طرح رجسٹرڈ ہوں گے, کیسے ان کو ہمارے ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے ساتھ اس وقت کوئی 15-16 لاکھ کے قریب موٹر سائیکل رجسٹرڈ ہے, اور ان کو ہم جو ہے 2 قسطوں میں 2200 روپے پر موٹر سائیکل ہے, اس پر رجسٹریشن ہم دیں گے, اور یہ ہم ان کو جو ہے ڈیجیٹل طریقے سے انشاءاللہ تعالی یہ ٹرانسفر کریں گے, تاکہ ان کے اوپر یہ جو 55 روپے کا اضافی بوجھ ہے یہ کم از کم ان کو فیل نہ ہو. باقی جو ہے انہوں نے جو باقی چیزوں میں جو بوجھ ڈالا ہوا ہے وہ تو کافی زیادہ ہے, لیکن خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے جو احساس کا عنصر ہے وہ دکھنا چاہیے, اور وہ ان کو جو ہے وہ محسوس بھی کریں. اچھا سر, ایک تو موٹر سائیکلز والوں کو آپ نے بینیفٹ دیا, بہت اچھی بات ہے, لیکن جس طرح میری طرح غریبوں والی گاڑیاں ہوتی ہیں, یعنی کہ مہران, اس کا بھی ہم پیٹرول نہیں افورڈ کر سکتے, ان کو کس طرح سپورٹ کریں گے؟ میں اسی وجہ سے مہران یہاں پہ لاتا نہیں ہوں کیونکہ افورڈ نہیں ہوتی, تو آپ ہمیں کس طرح سپورٹ کریں گے مہران والوں کو؟ دیکھیے فرحاد بھائی, ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں, لیکن وسائل جو ہیں وہ درمیان میں آ جاتی ہیں. اس وقت بھی خیبر پختونخوا حکومت کے 4758 ارب روپیہ وہ وفاق کے جو ہیں وہ ذمہ واجب الادا ہے, اور اس کے باوجود آپ کو پتہ ہے کہ ہم صحت کارڈ دے رہے ہیں, فری علاج دے رہے ہیں کراس دی بورڈ پورے خیبر پختونخوا کو, اور اسی طرح جو ہے باقی ہماری چیزیں چل رہی ہیں. تو اس میں یہی خواہش ہے کہ تمام لوگوں کو دیا جائے, لیکن کم از کم ان طبقے کو تو دیا جائے جن کا اتنا بھی وہ استطاعت نہیں ہے کہ وہ مہران خریدیں. تو اگر نیکسٹ میں انشاءاللہ تعالی خیبر پختونخوا کے ساتھ وسائل ہوئے تو مہران تک بھی آئیں گے اور اس سے آگے بھی جائیں گے, یعنی کہ اگر ضرورت ہوئی تو آپ سے کیش بھی لیا جا سکتا ہے. اوورآل سر یہ بتائیں, 2 دھرنے اس وقت کے پی میں آلریڈی ہو رہے ہیں, الزام یہ ہوتا ہے کہ ہمیں لیڈرشپ سپورٹ نہیں کرتی, اور اگر ہمیں کے پی پولیس آ کے اٹھاتی ہے تو ہمارے کے پی گورنمنٹ نہیں بولتی. دیکھیے کے پی پولیس کسی کو نہیں اٹھاتی, جیسے سوابی اور خوشحال گڑھ, بالکل کسی کو نہیں اٹھاتی. جو کورٹ کا فیصلہ تھا, آپ کو پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تو کورٹ کا فیصلہ بہت جلد امپلیمنٹ ہوتا ہے اور امپلیمنٹ کرایا جاتا ہے, جبکہ ہم یہاں پہ خان صاحب کے لیے کوئی 6 ماہ سے زیادہ ہو گئے, اور کورٹ کا فیصلہ ہے, یہ بھی کورٹ کا فیصلہ ہے, یہ کورٹ کا فیصلہ ہے, اور ہمیں جو ہے جانے نہیں دیا جاتا, ہمیں ملنے نہیں دیا جاتا, ان کے فیملی کو ملنے نہیں دیا جاتا, بشرا بی بی اور خان صاحب کے. تو ایک یہ والا کورٹ کا فیصلہ ہے جن کو نہیں مانا جاتا ہے, جن کو منوایا نہیں جاتا, اور ایک وہ والا کورٹ کا فیصلہ جن کو منوایا جاتا ہے. اور ہمیں بھی ہماری بھی تربیت خان صاحب کی طرف سے کہ آپ جو ہے ہم نے قانون اور آئین کی جو ہے وہ کرنا ہے, اوبے کرنا ہے, تو وہ کورٹ کا فیصلہ. باقی اس کے علاوہ پولیس کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتی, ہمارے اپنے کارکنان کو تو چھوڑے باقی لوگوں کو بھی کچھ نہیں کہہ سکتی, کیونکہ ہم آئین اور آئین قانون کے اوپر یقین رکھنے والے لوگ. بہت شکریہ سر ٹائم دینے کا. صرف ایک لاسٹ کوسچن بتا دیں, وہ آپ نے جو گاڑی بنوائی تھی, ہم نے دیکھی تھی اس کی ایک جھلک, تو وہ کب چلائے گی اور کون سے روٹ اور کون سا پرمٹ اس گاڑی کے لیے ہوگا اور کہاں کہاں جائے گی؟ دیکھیے گاڑی تیار ہے, لوگ بھی تیار ہیں, اور اس کو چلانے والا بھی تیار ہے. بس یہ ہے کہ ابھی تک ذمہ داری اتنی ملی ہے کہ آپ اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کریں, اس سے آگے کی ذمہ داری ملے گی تو انشاءاللہ تعالی زیادہ ٹائم. اچھا سر, اسٹریٹ موومنٹ کی بات آئی, آپ نے یہ بتائیں کراچی لاہور آپ نے اسٹریٹ موومنٹ کی, تو سوال تو یہ تھا کہ آپ نے اسٹریٹ موومنٹ کرنا تھا اور اس کے بعد لانگ مارچ یا کوئی بڑا کرنا تھا, تو ابھی بھی اسٹریٹ موومنٹ؟ بالکل خان صاحب کی طرف سے اسٹریٹ موومنٹ ہے, وہ موبلائزیشن جاری ہے. درمیان میں آپ کو پتا ہے رمضان کا مہینہ مقدس مہینہ ہے, تو وہ جاری رہے گا انشاءاللہ تعالی, اور یہ اس پیک پر پہنچے گا انشاءاللہ تعالی کہ جب قائد کی طرف سے ہوگا تو آپ پھر دیکھیں گے. خان صاحب کی آزادی کب دیکھ رہے ہیں آپ؟ خان صاحب کی آزادی تو میرے خیال میں کوئی 29-30 مہینے پہلے ہونی چاہیے تھی, اگر انصاف ملتا. اور جہاں پہ انصاف نہیں ملتا تو آپ پھر کچھ نہیں کہہ سکتے, پھر مزاحمت ہی جو ہے وہ واحد حل ہے. تو پھر قوم کو کہتا ہوں 24 کروڑ عوام ہے, کم از کم آدھے تو نکلے تو انشاءاللہ لانگ مارچ یا نکلے گا. کچھ بھی ہو سکتا ہے, لانگ مارچ بھی ہو سکتا ہے, دھرنا بھی ہو سکتا ہے, لاک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے, کوئی ڈر خوف کوئی نہیں,
کوئی نہیں. مطلب جو جن چیزوں کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے وہ انسان کے ہاتھ میں ہے نہیں, تو پھر ڈر اور خوف کسی بات کے. صرف ایک آخری آپ میں پیغام دینا ہے, یہ آمنائی صاحب کو جو شہید ہو گئے ان کے لیے کیا کہتے ہیں, اور وہ اسلام کے کون سے درجے پر آپ ان کو دیکھیں آیت اللہ علی خامنائی صاحب جو ہیں وہ بڑے مجاہد بندے تھے, وہ بڑے مطلب یہ ہیں کہ انقلابی بندے تھے, اور انہوں نے اپنے قوم کو, اپنے لوگوں کو جو ہے یکجا کیا, متحد کیا, ان کے حقوق کے لیے لڑے اور استعماری قوتوں کے خلاف لڑے, اور جو حقیقی آزادی اپنے قوم کے لیے جو ہے انہوں نے لی, اور آج بھی وہ حقیقی آزادی ان کے ساتھ جو ہے جڑی ہوئی ہے. دیکھیں جب رجیم چینج ہوا تو وہاں سے آوازیں آ رہی تھی کہ ہم مجتبیٰ خامنائی کو نہیں مانتے, لیکن جہاں پہ حقیقی آزادی ہوتی ہے پھر وہاں پہ جو ہے کو کا فیصلہ چلتا ہے. رجیم چینج کرنے جو آئے تھے ان کی اپنی رجیم چینج ہو رہی ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ سر, تھینک یو.